لا مو سايق لا لا مو سايق ممكن لا مو سايق لا جا جا میں بتا رہا ہوں یہ تو جانا ہے رے اوتے نہ ابھی تک نہ جا رہا ہوں میں بتا رہا ہوں تو یہ تے کر نیچے کرو نیچے کرو نیچے کرو اور کر اور کر اور کر ہاں جا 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 جی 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 تمہارا جی کا واقعہ تیز اگے دے دے بیچ